السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت جسلام بیگ نات پاک سماعت فرمائے پڑھ درود پاک صلی اللہ علیہ نبی و امی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مینار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مینار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مینار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مینار نظر آئے مغرور کو طیبہ میں کچھ بھی نہ نظر آیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرور کو طیبہ میں کچھ بھی نہ نظر آیا کچھ بھی نہ نظر آیا مغرور کو طیبہ میں کچھ بھی نہ نظر آیا کچھ بھی نہ نظر آیا مسکین کو ہر جانب انوار نظر آئے انوار نظر آئے مسکین کو ہر جانب انوار نظر آئے انوار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے دیدار مکہ کا تو ملتا ہے شرف یا رب دیدار مکہ کا تو ملتا ہے شرف یا رب ملتا ہے شرف یا رب دیدار مکہ کا تو ملتا ہے شرف یا رب ملتا ہے شرف یا رب ایک روز مکی کے بھی دیدار نظر آئے ایک روز مکی کے بھی دیدار نظر آئے ایک روز مکی کے بھی دیدار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے ملتی ہے جنہیں مستی ساتھی کی نکاحوں میں ملتی ہے جنہیں مستی ساتھی کی نگاہوں سے ساتھی کی نگاہوں سے ملتی ہے جنہیں مستی ساتھی کی نگاہوں سے ساتھی کی نگاہوں سے میں خانے میں ایسے بھی میں خوار نظر آئے میں خانے میں بھی ایسے میں خوار نظر آئے میں خانے میں بھی ایسے میں خوار نظر آئے جب دور سے مسجد کے مینار نظر آئے مجرم کو رہائی کے آثار نظر آئے برکات میں طیبہ کی یہ سب سے بڑی برکت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
बरकत में तैबा की ये सबसे बड़ी बरकत, बरकत में तैबा की ये सबसे बड़ी बरकत। माइल है करम हरदम सरकार नजर आए, माइल बकरम हरदम सरकार नजर आए, माइल बकरम हरदम सरकार नजर आए। जब दूर से मस्जिद के मीनार नजर आए, मुजरिम को रिहाई के आसार नजर आए, आसार नजर आए। तैबा के सिवा हमने मिर्जा को जहां देखा, तैबा के सिवा हमने मिर्जा को जहां देखा, मिर्जा को जहां देखा। तैबा के सिवा हमने मिर्जा को जहां देखा, कुछ खोए से कुछ बीमार नजर आए, कुछ खोए से और कुछ बीमार नजर आए। जब दूर से मस्जिद के मीनार नजर आए, जब दूर से मस्जिद के मीनार नजर आए, मुजरिम को रिहाई के आसार नजर आए, मुजरिम को रिहाई के आसार नजर आए।